बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अनअमना बिनिअमतिल इस्लाम वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मुहम्मदिन खैरिल अनाम व अला आलिहि व अस्हाबिल इज़ाम अम्मा बाद। हज़रात, अल्लाह ने इस इंसान के लिए वो तमाम वसाइल मुहैया किए हैं जिनकी इंसान को ज़रूरत है। उसमें ग़ज़ाएँ हैं, उसमें पानी है, उसमें हवाएँ हैं, उसमें और बेशुमार चीज़ें हैं। उन्हीं बेशुमार वसाइल में से एक अहम तरीन ज़रिया और वसीला जो है वह लिबास है। इंसान बगैर लिबास के ज़िंदगी नहीं गुजार सकता। सर्दी और गर्मी के मसाइल हैं, जिस्म को सजाने के मसाइल हैं। इसलिए अल्लाह ताला शाह ने वो सोर्सेज पैदा किए हैं जिन सोर्सेज से किस्म किस्म के लिबास तैयार होते हैं। कुरान में अल्लाह ताला शाह फरमाते हैं, या बनी आदम कद अंज़लना अलैकुम लिबासन युवारी सौआतिकुम वरीशा। ऐ इंसानों, मैंने तुम्हारी वो चीज़ें पैदा की हैं जिन चीज़ों के ज़रिए से तुम लिबास बनाते हो और उस लिबास से तुम अपने जिस्म के उन हिस्सों को छुपाते हो जिन हिस्सों को छुपाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और साथ में अपने बदन को सजाते भी हो। तो लिबास के ज़रिए से इंसान अपने जिस्म को छुपाता भी है और हया की जगहों पर पर्दा करता है, और साथ में अपने जिस्म को सजाता भी है और अपने जिस्म को खूबसूरत भी बनाता है। हम अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हैं। अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह हमारे नबी हैं, हम उनके उम्मती हैं। हमारे नबी ने ज़िंदगी के तमाम मामलात में जैसे गाइडेंस की है, ठीक लिबास के बारे में भी आपने बहुत तफसील के साथ सारी बातें इरशाद फरमाई हैं। हमारे वो भाई जो ये समझते हैं कि इस्लाम में कोई लिबास नहीं और जैसा मर्जी वैसा लिबास पहन सकते हैं, वो गलतफहमी में मुब्तला है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो लिबास के बारे में फरमाया वो तो पूरा चैप्टर की हदीस की किताब में मौजूद है, किताबुल लिबास के नाम से। बुखारी में, मुस्लिम में, तिरमिज़ी में हदीस की जितनी किताबें उनमें, और फ़िक़्ह इस्लामी की जितनी किताबें उन तमाम किताबों में लिबास का पूरा चैप्टर मौजूद होता है, जिसमें तमाम तर तफसीलात होती हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि लानत उन मर्दों पर जो औरतों जैसा लिबास पहने, और लानत उन औरतों पर जो मर्दों जैसा लिबास पहने। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने बालों की कटिंग के बारे में बाकायदा हुक्म दिया है। इस सूरत हाल में यह समझना कि इस्लाम में कोई लिबास नहीं है, यह गलत तसव्वुर है। इस्लाम में लिबास का हुक्म है और तफसील के साथ है, और इंसान की फितरत के ठीक मुताबिक जो अहकाम दिए जाने चाहिए वो सारे अहकाम बयान किए गए हैं। अब मैं बहुत ज़्यादा तफसील इस वक्त में बयान नहीं करूँगा। मैं लिबास के सिलसिले में चंद बेएहतियातियाँ जो इस वक्त हमारे माशरे में पाई जा रही हैं उन्हीं का तज़किरा करूँगा। हमारे मार्केटों में हमारे बेशुमार भाई जो कपड़े का काम करते हैं या जो रेडीमेड गारमेंट्स का कपड़े बेचते हैं, उन्होंने अपनी दुकानों पर स्टैचू लगा रखे हैं मर्दों के, औरतों के, बच्चों के, जवानों के, और उनमें वो लिबास लटका करके रखते हैं। बज़ाहिर उनका मकसद है उनकी सेल हो जानी चाहिए, उनका लिबास बिक जाना चाहिए, लेकिन दरअसल ये कल्चरल अटैक है। दरअसल ये इस्लामी तहजीब को मिटाने के काम में मदद देना है, और चाहे शऊरी तौर पर चाहे गैर शऊरी तौर पर। आप नहीं समझ पा रहे हैं कि आप इसके ज़रिए से क्या कर रहे हैं। दरअसल आपके ज़रिए से ये चाह रहे हैं, आपके ज़रिए से नतीजा ये सामने आएगा कि इस्लामी कल्चर ख़त्म हो जाए और वो वाला कल्चर सोसाइटी में आम हो जाए जो कल्चर आप उन स्टैचुओं के ज़रिए से, यानी औरतों की जिस्मों पर लिबास लटकाएंगे, लड़कों के जिस्मों पर लिबास लटकाएंगे, उसमें वो गैर शरई लिबास होंगे जिनको इस्लाम ने हराम किया है। और हमारा वो भाई जो है वही लिबास लटका करके गोया अपना बिजनेस कर रहा है, मगर बिजनेस के ज़िम्न में वो एक चीज़ वो प्रमोट कर रहा है उस गैर इस्लामी तहजीब को जो इस्लाम से बराह रास्त टकरा रही है। लिबास के सिलसिले में अल्लाह के नबी ने फरमाया, लानत उन औरतों पर जो मर्दों का लिबास पहने। इसलिए हमारी तमाम ख़वातीन खुद और उनकी बेटियां खुद और मुसलमान औरतें सोचें कि अगर आपने मर्दों जैसा लिबास पहना, सिकन टाइटें आपने पहनी, लड़कों की जैसे पतलूनें पहननी शुरू की, तो उससे आप हवा में नहीं उड़ेंगी, उससे आप यही हैं। अलबत्ता इतना तय है कि आप उस लानत के हकदार बन जाएंगे जो लानत अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाई है, और यह हदीस सही है। लान अल्लाहुल मुतशब्बिहात मिनन निसाइ बिर्रिजाल, लानत उन औरतों को जो मर्दों जैसी मुशाबत इख्तियार करके वो लिबास पहनती हैं। तो इसलिए हम तमाम वालिदैन से और उसके बाद फिर उन तमाम नौजवान लड़कों लड़कियों से बड़ी दर्दमंदी के साथ ये कहना चाहते हैं कि जिस जगह अल्लाह ताला शानुहू ने लिबास का तज़किरा किया, वहीं आगे अल्लाह ताला शानुहू इरशाद फरमाते हैं, ए इंसानों, हमने तुम्हारे लिए लिबास का सारा सिस्टम पैदा किया है, मगर ऐसा न हो शैतान तुमको नंगा करा दे। ऐसा न हो शैतान तुमको वहीं पहुंचा दे कि जहां तुम पहले सोच भी नहीं सकते थे वहां पहुंचो, यानी तुम्हारे जहन का सांचा बदल देगा। फैशन इस तरह से आम हो जाएगा कि नंगा होना लोग पसंद करेंगे। चाचा गौर करें, हमारे बेटे कच्छे पहन करके फिर रहे हैं। जिस कच्छे पहनकर फिरने को चंद सालों पहले सोचा भी नहीं जा सकता था कि कोई आदमी कच्छा पहनकर बाहर आएगा।
اپنے بیڈ روموں میں کچھے پہن کر کے سویا جاتا تھا، لیکن اب ہمارے نوجوان بچے کچھے پہن کر کے اور اس کے بعد پھر بائکوں میں دوڑتے پھرتے ہیں. تو اس کے معنی یہ ہے کہ وہ اپنے عمل سے اللہ تعالیٰ شانوں کو کہتے ہیں ہم پر غضب نازل کر دیجئے، ہم آپ کے غضب کے مستحق بن چکے ہیں. زبان سے چاہے وہ یہ نہ سمجھتے ہوں، نہ بولتے ہوں اور نہ ذہن سے سمجھتے ہوں، مگر ان کی عملی حالت یہی ہے. اور وہ تمام ریڈی میڈ کا کام کرنے والے بھائی جو اس طرح کے لباس بیچ رہے ہیں، بلا شبہ آپ اپنا پیسہ کما رہے ہیں، مگر اس پیسے کمانے کے ضمن میں آپ یہاں کی نوجوان نسل کو کیا پہنا رہے ہیں؟ وہ لباس پہنا رہے ہیں جس لباس کے نتیجے میں ان پہ لعنتیں اترتی ہیں. اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا الفخذ عورۃ، ران جو ہے وہ پردے کی چیز ہے. لیکن جب ہمارے نوجوان کچھے پہن کر کے پھریں گے، دوسرے لفظوں میں گویا وہ کھلم کھلا اعلان کرتے ہیں ہمیں نبی کی بات منظور نہیں ہے. اگر انہوں نے کہا ران کو چھپاؤ، ہمیں وہ تسلیم نہیں ہے. کس قدر دکھ کی بات اور حیرت کی بات ہے کہ نبی نے صرف اتنا فرمایا تھا کہ ٹخنوں سے اوپر اپنا کپڑا کرو، تو یہاں کا مسلمان وہ ماننے کو تیار نہیں. اور جب فیشن والوں نے بتایا کہ سارے پاجامے نکال دو، کچھے پہن کر پھرو، تو یہ تیار ہو گیا کرنے کے لیے. نبی کی اتنی بات بھی سوٹ نہیں کر رہی تھی، اور جب نبی کے دشمنوں نے آپ کو کچھے پہنا ہے تو وہ پہننے کو تیار ہو گئے. لہذا وہ تمام نوجوان جو کچھے پہن کر کے پھرتے ہیں، آج ان کچھوں کو نکال کر پھینک دیں اور شرعی لباس پہننے کا مزاج بنائیں. شرعی لباس پہننے میں کوئی بدصورتی نہیں ہے. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم شرعی لباس پہنیں گے تو ہم سمارٹ نہیں لگیں گے، ہم خوبصورت نہیں لگیں گے. آج بھی ہماری سوسائٹی کے اندر، ہمارے معاشرے کے اندر کتنے خوبصورت نوجوان ہیں جو شرعی لباس پہن کر کے کتنے پیارے بچے لگتے ہیں. آپ کچھ اور لباس پہن کر کے سمجھیں گے ہم کچھ اور بن جائیں گے، کہیں کچھ نہیں بنیں گے. آپ یہیں کے ہیں، یہیں کے گلیوں میں ہیں، یہیں کے گھروں میں ہیں، یہیں کے سکولوں میں ہیں. آپ نبی کے دشمنوں کا لباس پہن کر کے آپ سمجھیں گے کہ ہم ترقی کے اڑانوں سے آگے بڑھ جائیں گے. ایسا کچھ نہیں ہونے والا ہے. در حقیقت وہ قوم جو اپنی تہذیب کو اپنی کلاڑوں سے ختم کرتی ہے، دوسری قوم کی تہذیب اپناتی ہے، وہ بتا رہی ہے کہ ہم پسماندہ لوگ ہیں، اور جب تک ہم تم کو فالو نہیں کریں گے ہم کہیں نہیں پہنچ سکیں گے. اور اس کے بعد پھر وہ اپنی چیز بھی چھوڑ جاتے ہیں اور دوسروں کے مقابلہ آرائی کر کے ان کے درجے کو پہنچ نہیں پاتے ہیں. ہماری وہ تمام بیٹیاں جو سیکنڈ ٹائٹیں پہن رہی ہیں، اچھی طرح سے سن لیں، اللہ کے نبی نے لعنتیں کی ہیں. اب تمہیں اختیار ہے کہ تم اپنے آپ کو لعنتوں کا مستحق بناؤ یا اللہ کے رحمتوں کا مستحق بناؤ. تمہارا ذہن اگر اس میں ریاکٹ کر رہا ہوگا، ٹھیک ہے ریاکٹ کرے گا. وہ ریاکٹ کرنے سے اسلام میں چینج آنے والی نہیں ہے. اسلام اسلام ہے، اور جو اسلام میں داخل ہونے والی وہ خواتین جو پہلے کفر میں تھی اور ننگے پن میں تھی، وہ جب اسلام میں آتی ہے تو بڑے شوق کے ساتھ، بڑی فخر کے ساتھ، بڑی خوشیوں کے ساتھ اپنے آپ کو کورڈ کرتی ہیں اور اتنی شانتی محسوس کرتی ہیں، دن کا سکون محسوس کرتی ہیں، کیونکہ وہ سارا گندا کھیل کر کے آئی ہوتی ہیں، وہ سارا ننگا پن چکھ کر کے آئی ہوتی ہیں. ان کو سمجھ میں آتا ہے کہ اسلامی پردے کا حکم کیا ہے. ویسے بھی دنیا کے ہر مذہب میں اصل میں پردہ ہے. بے پردگی جو ہے وہ ہر مذہب کے خلاف ہے. اس میں دنیا کے کسی مذہب کی تلقین تو تخصیص نہیں ہے. لہذا وہ ہماری بیٹیاں جو سیکنڈ ٹائٹیں پہن رہی ہیں، جو پینٹیں پہن رہی ہیں، جو شرٹیں پہن رہی ہیں، جو اپنے آپ کو مرد پوز کرنا چاہتی ہیں، اس اپنے آپ اپنی روش کو بدل دیں اور اسلامی لباس پہننا شروع کر دیں. اور وہ ہمارے تمام بیٹے جو کچھے پہن کر کے پھر رہے ہیں، یاد رکھیں کچھے پہن کر پھرنے کے معنی یہ ہیں آپ اپنے آپ کو اللہ کے غضب کے مقابلے میں کھڑا کر رہے ہیں. اور یقیناً اس کے نتیجے میں زندگیاں برباد ہوتی ہیں. جب انسان کا مزاج باغیانہ ہو، یعنی یا اللہ آپ نے اور آپ کے نبی نے جو حکم دیا ہمیں وہ قبول نہیں ہے، اور ہم دندناتے پھریں گے اس کی مخالفت، اس کو رنتے ہوئے، اس کے بعد پھر آپ امید رکھیں گے کہ آپ کی زندگی کامیاب ہوگی اور آپ کا فیوچر شائننگ فیوچر بنے گا اور آپ کا کیریئر بنے گا. جس قوم کا کیریکٹر خراب ہوتا ہے اس کا قوم کا کیریئر بھی کبھی نہیں بن سکتا ہے. تو خلاصہ یہ ہے کہ لباس میں اپنے نبی کے طرز عمل کو سامنے رکھیں، خاص طور پر نوجوان لڑکے اور خاص طور پر نوجوان لڑکیاں، اور والدین دیکھیں وہ اپنے بچوں کو کیا پہنا رہے ہیں. ہماری وہ خواتین جو خود برقع کر رہی ہیں اور اپنی بیٹیوں کو سیکنڈ ٹائٹ پینٹ پہنا رہی ہے، تو کیا آپ اپنے لیے سمجھتے ہیں میرے لیے جرم ہے اور بچوں کے لیے حلال ہے؟ اپنی بچیوں کو سیکنڈ ٹائٹ پہنانے کے معنی یہ ہیں آپ اپنے اندر کا وہ شوق جو آپ کو فیشن کرنے کا شوق تھا، وہ فیشن کرنے کا شوق آپ اپنے بچے کے ذریعے سے پوری کر رہے ہیں، ورنہ بچے کو بیچارے کو کیا معلوم ہے کہ مجھے کیا پہنایا جا رہا ہے. اس کے معنی یہ ہے ہم نے اپنے اس معصوم بچے کو وہ لباس پہنایا جس لباس کے ذریعے سے اللہ کی لعنتیں نازل ہوتی ہیں، کیونکہ اللہ کے نبی نے فرمایا. اسی وجہ سے آج کی نئی نسل میں بیماریاں ہیں، ٹینشن ہیں، ڈپریشن ہے، انزائٹیاں ہیں،
اور کیا کیا بیماریاں ہیں جو اس سے پہلے کبھی بھی نہیں تھی. اسی وجہ سے تعلیم میں کامیابیاں نہیں ہیں، اسی وجہ سے محنتیں کرنے کے بعد رزلٹ وہ نہیں آ رہا جو آنا چاہیے تھا. اسی کے نتیجے میں پھر ڈرگس میں پھنس جاتے ہیں اور ذہنی سکون ڈھونڈنے کے لیے نہ جانے کہاں کہاں کیا کیا کرنے لگتے ہیں. بہرحال یہ باتیں بظاہر کڑوی ہے مگر بہرحال حق ہیں، اور ان حق باتوں کو امت تک پہنچانا بے شمار ان انسانوں کی ذمہ داری ہے جن انسانوں کے آخری صف میں ہم بھی داخل ہیں. اللہ کرے یہ باتیں کڑوے انداز میں لینے کے بجائے مثبت انداز میں لی جائیں. علامہ اقبال کا شعر سنا کر کے میں یہ بات ختم کرتا ہوں: چمن میں تلخ نوائی میری گوارا کر، کہ کبھی زہر بھی کرتا ہے کار تریاق. اللہ سب کو سدھار عطا فرمائے اور اگلی زندگی ہر طرح سے کامیاب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.